जियो हेडलाइन न्यूज के लिए ताउन किया है बिग ग्रीन रियो लंच टाइम की डबल ट्रीट। कराची में मूसलाधार बारिश, सदर, क्लिफ्टन, हॉक्स पे, लियारी, गुलशन इकबाल, नाजिमाबाद और फेडरल बी एरिया में बादल जमकर बरसे। गुलिस्तान जौहर, मंगू पीर, औरंगी टाउन, तेसर टाउन और सुरजानी समेत मुख्तलिफ इलाकों में भी तेज बारिश। महकमे मौसमियात के मुताबिक सबसे ज्यादा बारिश सुरजानी में 62 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। कराची एयरपोर्ट पर 41.8 मिलीमीटर, यूनिवर्सिटी रोड पर 29.8 मिलीमीटर, नाजिमाबाद में 23.5 मिलीमीटर, नॉर्थ कराची में 33.6 मिलीमीटर और गुलशन मेमार में 23 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। मौसमियाती तज्जियाकारों का कहना है कि बारिश बरसाने वाले बादल बलोचिस्तान की साहिली पट्टी से कराची में दाखिल हुए। बारिश का सिलसिला मजीद जारी रह सकता है। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में इजालाबारी भी हो सकती है। बारिश का स्पेल दोबारा भी आ सकता है। ताकतवर थंडर सेल्स के बायस ज्यादा गरज चमक का इम्कान है। शहरी मोहतात रहें। कराची में थोड़ी देर की मूसलाधार बारिश के बाद शहर में निकासे आब का निजाम दरहम बरहम। कराची की बेशतर सड़कें 1 से 1.5 फुट तक पानी में डूब गईं। जगह जगह गाड़ियां खराब। दफातर से वापसी पर बारिश के पानी में फंसे शहरी खराब गाड़ियां छोड़कर घरों को रवाना। बारिश का पानी जिन अस्पताल के गायनी वार्ड के ऑपरेशन थिएटर में दाखिल। सिविल अस्पताल के मेडिकल वार्ड नंबर 3 में बारिश का पानी दाखिल। डिफेंस व्यू समेत मुख्तलिफ इलाकों में बारिश का पानी घरों में दाखिल होने की इत्तलात। सिंध असेंबली और गवर्नर हाउस के अतराफ भी बारिश का पानी जमा। आया चुंदरीगढ़ रोड और डॉक्टर जियाउद्दीन अहमद रोड पर बारिश का पानी जमा होने से ट्रैफिक मुअत्तल। बारिश के बायस कई इलाकों में बिजली की फरहमी भी मुअत्तल। मौसम की सूरत हाल के बायस डाउ यूनिवर्सिटी में दाखिले के लिए आज होने वाला एंट्री टेस्ट मुलतवी कर दिया गया। नक्ल हरकत से गुरेज की हिदायत की है। मेयर कराची का कहना है कि शहर के कुछ पंपिंग स्टेशंस बंद हो चुके हैं। कराची के नाले अपनी पूरी गुंजाइश के साथ बह रहे हैं। इद्दत में निकाह के केस में बानी पीटीआर जुर्माने की अदम अदायगी पर 4 महीने की इजाफी कैद की सजा काटना होगी। सीनियर सिविल जज कुदरतुल्लाह ने फैसले में लिखा है कि साबित हुआ कि बानी पीटीआर बुशरा बीबी का पहला निकाह इद्दत मुकम्मल होने से पहले हुआ था। दोनों ने जनवरी 2018 में गैर कानूनी शादी की। फरवरी में हुए दूसरे निकाह की तरदीद नहीं की। उसे दुआया तकरीब करार दिया। अदालती फैसले के बाद बानी पीटीआई की अहलिया बुशरा बीबी ने कहा है कि बाहर से गुलाम आ गया है, वो नौकरी करेगा अब उनकी। मीडिया से गुफ्तगू में कहा है कि इद्दत का मामला कुरान मजीद में है, सब वाज़ेह है, फैसला अवाम को करना है। पार्टी रहनुमा गौहर खान ने कहा है कि ये ऐसा केस है जिसका ना सर है ना पैर। तर्जुमान तहरीक इंसाफ ने कहा है कि फैसले से सियासी इंतकाम का एजेंडा आगे बढ़ाने की कोशिश की गई। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल कह रहा है कि नवाज शरीफ के दौर में करप्शन सबसे कम थी। भाई करप्शन सबसे कम नहीं थी सिर्फ, और रोटी की कीमत सिर्फ सच बोलता है या झूठ बोलता है। सोशल मीडिया पर तूफान बदतमीजी मचाने वाले कहते थे यूथ उनके साथ है। पाकिस्तान के नौजवान तो मुस्लिम लीग नून के साथ हैं। नवाज शरीफ का गुजरांवाला में इंतखाबी जलसे से ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल कह रही है कि मुस्लिम लीग नून के दौर में करप्शन सबसे कम थी। सिर्फ करप्शन कम नहीं थी, रोटी की कीमत भी सबसे कम थी। ये बुज़दिल है, ये डरपोक है। आप
जैसे माजी में खान साहब के लिए किया था। बिलावल भुट्टो जरदारी ने नवाज शरीफ को डरपोक करार दे दिया। मीरपुर खास में जलसे से खिताब के दौरान कहा कि पंजाब और लाहौर नून जलसे से खिताब करते हुए कहा कि थरकोल मंसूबा अगर नवाज शरीफ ने शुरू किया होता तो आज वो यहां जलसा करते। साथ ही धमकी भी दे दी, कहा कि कारोंझर की कीमती मादनियात की तरफ बढ़ने वाले हाथ काट देंगे। एक फरिश्ता है, उसने नवाज शरीफ के एक एक मंसूबे को इंतहाई बेदर्दी से खत्म किया, उसको बिल्कुल पूरी दुनिया के सामने उसको बता दिया। गुज़िश्ता हुकूमत ने नवाज शरीफ का एक एक मंसूबा खत्म किया, डायलिसिस सेंटर्स भी बंद कर दिए। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट है कि तहरीक इंसाफ के दौर में करप्शन बढ़ी। सदर मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ का गुजरांवाला में जलसे से खिताब, कहा कि नवाज शरीफ अपने दौर में थी, पिछले 5-7 साल रही, हमेशा के लिए खत्म हो गई है। वाला में जलसे से खिताब करते हुए कहा है कि गुजरांवाला वालों ने मुश्किल वक्त में भी साथ नहीं छोड़ा। वादे पूरे करेगा, कोई बेरोजगार नहीं रहेगा। बिलावल वाहिद सियासतदान है जो गरीब अवाम के लिए इलेक्शन लड़ रहे हैं। दूसरी जमातों को सिर्फ इख्तिदार का लालच है, वो जमातें कुर्सी के लिए इंतखाबात लड़ रही हैं। आसिफा भुट्टो जरदारी का सक्खर में रैली से खिताब, कहा बेनजीर भुट्टो औरतों के हुकूक के लिए लड़ती थीं, शहीद बीबी के बाद ये अलम आसिफ अली जरदारी ने उठा लिया। 13 और खान कल्चर से अवाम को आज़ादी थी। मौलाना फजल रहमान का लकी मरवत में जलसे से खिताब, कहा ऐसी क़ुव्वतें भी इक़्तिदार में आईं जिन्होंने तरक्की और मईशत को ब्रेक लगा दी। 1 करोड़ नौकरियों और 50 लाख घर देने के दावेदारों ने नौकरियां छीन ली, घर गिरा दिए। रियासत मदीना अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने कहा कि अगर वो वजीर आजम बने तो आफिया सिद्दीकी गरीबों को देंगे। अगर सूदी निजाम चाहते हो तो नवाज शरीफ और जरदारी को वोट दो। अमेरिका का सदर व्हाइट हाउस में रहता है, उससे बड़ा तो हमारा गवर्नर हाउस है। जहांगीर तरी ने कहा है कि उन्हें नवाज शरीफ की नाअहली के बदले में नाअहल किया गया ताकि सूरत हाल बराबर हो जाए। लोधरा में कॉर्नर मीटिंग से खिताब करते हुए कहा है कि आगे बढ़ने का तहिया कर लिया है, इंशाअल्लाह मुल्क तरक्की करेगा। अवाम उनकी ताकत है, उनके लिए ऐसा लड़ेंगे कि वो याद रखेंगे। दूसरी जानिब नून लीग छोड़ने वाली आयशा रजब अली की इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शमूलियत, फैसलाबाद में हुमायूं अख्तर की हिमायत का ऐलान। लाहौर के हल्का N127 में नून लीगी उम्मीदवार और मरकजी रहनुमा अताउल्लाह तारड़ ने पीपल्स पार्टी पर वोटों की खरीदो फरोख्त का इल्जाम लगा दिया। मॉडल टाउन में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा है कि सिंध से गाड़ियों के जरिए पैसे लाए गए। बिलावल कोशिश कर रहे हैं कि पैसा इस्तेमाल करके वोटों में तब्दील किया जाए। ये करप्शन का पैसा सिंध के अवाम का हक था। दावा किया कि उनके पास तमाम डेटा आ चुका है और 3 लोगों को कोट लखपत थाने भी मुंतकिल किया जा चुका है। अपने कारकुनों को रोका हुआ है, नहीं चाहते कि लाहौर का अमन खराब हो। पीपल्स पार्टी ने अपने दफ्तर पर हमले का इल्जाम रहनुमा मुस्लिम लीग नून अताउल्लाह तारड़ पर लगा दिया। रजा रब्बानी का इलेक्शन कमीशन से वाक़े का फौरी नोटिस लेने का मुतालबा। कहा कई घंटे गुजरने के बावजूद पुलिस का मुनासिब रद्दअमल सामने नहीं आया। चाहते हैं कि 8 फरवरी आराम से गुजरे। हमारी FIR फौरी दर्ज होनी चाहिए।
سیاست میں تشدد کسی صورت قبول نہیں. ریاست کے خلاف ہتھیار اٹھانے والے کی بنیاد مذہب ہو, نسل ہو یا زبان, سب برابر کے گناہ گار ہیں. نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی پروگرام جرگہ میں سلیم صافی سے گفتگو. کہا بلوچ عسکریت پسند ہو یا ٹی ٹی پی سے تعلق رکھنے والا, اگر وہ غیر مشروط سرنڈر کرے اور تسلیم کرے کہ وہ غلط راستے پر تھا تو اسے قومی دھارے میں آنے کا موقع ملنا چاہیے. نگراں وزیر اعظم کا تفصیلی انٹرویو دیکھیے پروگرام جرگہ میں اتوار کی رات 10:05. اڈیالہ جیل میں جرح کے دوران مفتی سعید نے بتایا کہ عدالتی بیان میں انہوں نے نہیں لکھا کہ دوسرا نکاح پڑھایا, لیکن انہوں نے دوبارہ نکاح پڑھوایا ضرور تھا. عدالت میں مفتی سعید کی وہ ویڈیو بھی چلائی گئی جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ عدت پر خاتون کا بیان حتمی سمجھا جائے گا. عدالت میں بشرا بی بی کے سابقہ شوہر خاور مانیکا کا وہ ویڈیو بیان بھی چلایا گیا جس میں وہ بشرا بی بی کو پاک دامن خاتون کہہ رہے ہیں. جواب میں خاور مانیکا کا کہنا تھا کہ بشرا بی بی کو پاک باز اس وقت کہا تھا جب وہ ان کے نکاح میں تھیں. نکاح خواہ نے کہا دوبارہ نکاح ہوا ہے. پون چودھری نے گواہی دی کہ دوبارہ نکاح ہوا ہے, لیکن بشرا بیوی نے عدالت میں دوبارہ نکاح کی تردید کر دی. کہا کہ فروری میں نکاح نہیں, دعائیہ تقریب کی گئی. اپنے حتمی بیان میں بشرا بیوی نے کہا کہ سابق شوہر نے اپریل 2017 میں زبانی طلاق دی تھی. خاور مانیکا نے جو طلاق نومبر 2017 میں پیش کی وہ جعلی ہے. 1 جنوری 2018 تک ان کی عدت پوری ہو چکی تھی. شادی کا باضابطہ اعلان فروری 2018 میں کیا گیا. 1 جنوری 2018 سے قبل عمران خان سے فیملی کی موجودگی میں ملی غیر شرعی تعلقات سے متعلق الزامات جھوٹے ہیں. بولی 14 نومبر 2023 تک خاور مانیکا حراست میں رہے, جس کے بعد شکایت فائل کی اور فائل کی گئی شکایت بدنیتی پر مبنی ہے. ڈیل کی پیشکش کی گئی تھی لیکن 3 سال خاموش رہوں, پیچھے ہٹ جاؤں, بنی گالا میں بیٹھ جاؤں. بانی پی ٹی آئی کا دعویٰ. کہا کہ انہیں پیشکش اس وقت کی گئی جب وہ اٹک جیل میں تھے. انہوں نے سائفر کیس میں حتمی بیان پر دستخط نہیں کیا. یہ بیان فیصلے میں کیسے لگایا؟ بشرا بی بی سے پوچھا تک نہیں. 6 گھنٹے بٹھائے اور بنی گالا لے گئے. بانی پی ٹی آئی نے کہا کہ بشرا بی بی کو بنی گالا میں ایک کمرے تک محدود کر دیا. کمرے کے شیشے بند کر کے اندھیرا کر دیا گیا. ادھر سے تو بہتر جیل ہے. ایک سوال پر بولے جس دن زرداری سے کہا کہ بچا لو وہ قیامت کا دن ہوگا. برطانوی ٹی وی نے نواز شریف کو کنگ آف کم بیک قرار دے دیا. بی بی سی نے اپنی رپورٹ میں کہا کہ نواز شریف وزارت عظمیٰ کے عہدے کے سب سے مضبوط امیدوار ہیں. بی بی سی نے نواز شریف کے چوتھی بار وزیر اعظم بننے کی پیش گوئی کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس کی وجہ نواز شریف کی مقبولیت نہیں بلکہ اپنے پتے صحیح کھیلنا ہے. دا نیوز کی رپورٹ کے مطابق گیلپ سروے اور بلومبرگ کی رپورٹ میں بھی نواز شریف کے پاکستان کا اگلا وزیر اعظم بننے کی پیش گوئی کی گئی ہے. پوسٹر پھاڑنے کا جھگڑا. نیو کراچی میں NPM اور پیپلز پارٹی کے کارکنوں میں فائرنگ. گولیوں کی زد میں آ کر ایک بچہ شدید زخمی, سر پر گولی لگی. PP کارکن کی مدعیت میں مقدمہ درج. سعید غنی نے کہا ہے کہ ہم ایسا کیوں کریں گے, ہم تو خود کو جیتتا ہوا دیکھ رہے ہیں. متحدہ کے فیصل سبزواری نے کہا یہ لوگ لندن سے مل کر گینگ وار کے لوگ دوبارہ مسلط کرنا چاہتے ہیں. مہاجر قومی موومنٹ کے چیئرمین آفاق احمد نے کہا ہے کہ کراچی میں NPM اور پیپلز پارٹی کے کارکن لڑ رہے ہیں. ان کی انتخابی مہم کے دوران بھی حملے ہوئے. انہوں نے شکایت کی لیکن کوئی نتیجہ نہیں نکلا. ANP کے رہنما ایمل ولی نے کہا ہے کہ عوام انتہا پسندی اور بے امنی کا خاتمہ چاہتے ہیں تو ANP کا ساتھ دیں. اگر صرف دعا کے لیے ووٹ دینا ہے تو مولانا کو دیں. چار سدہ میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ ANP والوں نے جان کی پرواہ کیے بغیر الیکشن مہم چلائی. قومی وطن پارٹی کے چیئرمین آفتاب احمد شیرپاو نے کہا ہے کہ گزشتہ انتخابات میں ایک شخصیت کو حکومت میں لانے کی کوشش کی گئی. سلیکٹڈ حکومت 3-4 سال میں فیل ہو گئی. ملک کی معیشت کو تباہ کیا گیا. چاہتے ہیں کہ یہ الیکشن عوام کی مرضی سے
دولت نہ صرف اعتماد کرنا ہوا یہ ملک بچا لو ضرورت کا نشان ہے اب وقت کی زبان ہے 2024 کے عام انتخابات کے لیے آپ کی کیا تیاری ہے؟ آپ کے حلقے میں سیاسی جماعتوں کی کیا سرگرمیاں ہیں؟ اپنے حلقے میں الیکشن کی گہما گہمی سے متعلق تصاویر یا 10 سیکنڈ کی ویڈیو حلقے اور شہر کے نام کے ساتھ بھیجیں. جیو نیوز دنیا کو دکھائے گا. ہمارا نمبر آپ کی اسکرین پر ہے. بلوچستان میں آبران سے زیارت تک بارش ہی بارش. مکران میں 7 گھنٹے تک بارش کے بعد کیچ کے دریائے سامی ریسکیو آپریشن میں پاک فوج کے ہیلی کاپٹرز اور ایف سی کے دستوں نے حصہ لیا. خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور بلوچستان کے پہاڑی علاقوں میں برف باری. آزاد کشمیر کے مختلف اضلاع میں برف باری سے کئی مقامات پر رابطہ سڑکیں بند ہو گئیں. ملتان، لودھراں، چیچا بتنی سمیت پنجاب کے متعدد شہروں میں وقفے وقفے سے بارش. نواب شاہ، جیکب آباد، مٹیاری اور جام شورو سمیت سندھ کے مختلف شہروں میں بھی ہلکی بارش کا سلسلہ جاری. رشید کے خلاف وعدہ معاف گواہ بن گئے. پنڈی کے سزاد دہشت گرد رشید کے خلاف وعدہ معاف گواہ بن گئے. پنڈی کے سزاد دہشت گردی عدالت میں بیان دیا کہ 9 مئی کی پلاننگ شیخ رشید، راجہ بشارت، راشد شفیق، اعجاز خان، راشد حفیظ اور بانی پی ٹی آئی کی اما پر کی. سابق جج اور سینئر قانون دان رشید رضوی انتقال کر گئے. رشید رضوی علالت کے باعث کلفٹن کے نجی اسپتال میں زیر علاج تھے. رشید رضوی کی نماز جنازہ آج ڈی ایچ اے فیز 4 کی امام بارگاہ میں ادا کی جائے. بجلی 4 روپے 56 پیسے فی یونٹ مہنگی. اضافہ دسمبر کی فیول چارجز ایڈجسٹمنٹ کی مد میں کیا گیا. صارفین کو فروری کے بلوں میں اضافی ادائیگیاں کرنا ہوگی. کراچی پورٹ ٹرسٹ اور ابوظہبی پورٹس گروپ کے درمیان معاہدے پر دستخط. نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی بھی تقریب میں شرکت. اعلامیے کے مطابق بلک اور جنرل کارگو ٹرمینل آپریشنز کی آؤٹ سورسنگ کے لیے تجارتی سمجھوتہ کیا گیا ہے. مقصد پاکستان اور یو اے ای کے سمندری اور لاجسٹک شعبوں میں 2 طرفہ تعلقات مضبوط بنانا ہے. نگراں وزیر خزانہ شمشاد اختر نے کہا ہے کہ بہتر اقدامات سے ڈالر کی قدر میں کمی ہوئی. سرمایہ کاروں میں اعتماد بڑھ رہا ہے. تجارتی خسارے میں کمی آ رہی ہے. معاشی اشاریوں میں بھی بہتری آ رہی ہے. ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک کا پاکستانی سرمایہ کاروں کو چین کے ساتھ تجارت یوآن میں کرنے کا مشورہ. کہا چینی کرنسی میں تجارت سے کاروباری لاگت اور فورن کرنسی رسک کم ہوگا. پاک پتن میں پسند کی شادی کے بعد بیان ریکارڈ کروانے آئی لڑکی کمرہ عدالت میں قتل. ملزم فرار ہو گیا. پولیس کے مطابق مقتولہ کی دوسری شادی تھی. ملکہ ہنس کے مجسٹریٹ اعجاز محمود کی عدالت میں پیش ہوئی. اسرائیلی فوج کی رفح پر گولہ باری. رات بھر میں مختلف علاقوں پر فضائی حملوں میں 28 فلسطینی شہید. غزہ میں رہائشی مقامات پر بمباری جاری. کل سے اب تک مزید 107 فلسطینی شہید ہو گئے. عراق اور شام میں امریکی فوج کے 85 مقامات پر فضائی حملے. عراق میں 1 اور شام میں کئی شہری جاں بحق اور زخمی. حملوں میں امریکی B-1 طیارے نے بھی حصہ لیا. امریکی حکام کی ایران نواز ملیشیا پر مزید حملوں کی بھی دھمکی. پاکستان ٹیم بنگلہ دیش کو 5 رن سے ہرا کر انڈر 19 کرکٹ ورلڈ کپ کے سیمی فائنل میں پہنچ گئی. 156 رنز کے تعاقب میں بنگلہ دیشی ٹیم 150 رنز پر آؤٹ ہو گئی. عبید شاہ کے 5 شکار. سال بعد پاکستان میں ڈیوس کپ ٹائی میں بھاگ بھارت ٹاکرا. پاکستان کے سام الحق اور عقیل خان کو سنگلز میں شکست. رام کمار اور سری رام نے بھارت کو 2-0 کی برتری دلا دی. اتوار کو ڈبلز اور ریورس سنگلز ہوں گے. ٹائی جیتنے کے لیے پاکستان کو تینوں میچ جیتنا لازم. کراچی سے نکلنے والی ہیوی بائک ریلی مٹھی سے ننگر پارکر پہنچ گئی. 30 بائکرز میں 2 خواتین بھی شامل تھیں. اتوار کو ننگر پارکر میں ڈیزرٹ بائک ریلی ہوگی.
اب میرے پیچھے دیکھو یہاں پہ سیلاب آیا تھا, پھر ہمارے گھر پہ پتھر آیا تھا, پھر ہم سکول میں بھاگ گیا تھا بہت ڈر ڈر کے. آپ لوگ بھی دعا کرو ہمارے گاؤں میں سیلاب نہیں آئی ورنہ ڈر جائیں گے. اس سال ایک دفعہ بھی بربادی نہیں ہوا ہے, پتہ نہیں کیوں نہیں ہوا ہے. سیلاب کی تباہ کاریاں, برف باری میں کمی اور موسمیاتی تبدیلی کے روزمرہ کی زندگی پر اثرات. گلگت بلتستان کے ننھے شیراز کی توجہ دلاتے وی لاگ نے سوشل میڈیا پر دھوم مچا دی اور خدمت خلق کا جذبہ رکھنے والے جوڑے کو بھی دل کا رشتہ ایپ نے ملوا دیا. نبیل اور میشا دونوں وکیل ہیں اور انسانی حقوق کے لیے کام کرتے ہیں. دل کا رشتہ ایپ پر دونوں نے ایک دوسرے کے بارے میں جانا تو جلدی دونوں خاندانوں کی مرضی سے رشتہ بھی طے ہو گیا. دونوں مستقبل میں مل کر انسانی حقوق کے لیے کام کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں. السلام علیکم, جیو نیوز کے ساتھ میں ہوں رضا زیدی. خبروں کی تفصیل شامل کریں گے ایک بریک کے بعد. رنگوں کی دنیا میں سب سے رنگین احساس نیپون پینٹ. ہائی ٹیک جاپانیز ٹیکنالوجی سے بنا نیپون پینٹ, ایشیاز نمبر 1 پینٹ برانڈ. بلیٹن میں سب سے پہلے آپ کو خبر دیں, کراچی کے مختلف علاقوں میں بارش کے باعث کئی سڑکیں پانی میں ڈوب گئی ہیں. ٹریفک جام ہو گیا اور کئی گاڑیاں خراب ہو گئیں. کراچی واٹر کارپوریشن کا عملہ غائب ہے. انتظامات اور تیاریوں کے دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے. سب سے زیادہ بارش پی اے ایف پر 75 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی. کراچی میں محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق ہفتے کو بارش متوقع تھی, لیکن یہ بارش اتنی تیز ہوگی اس کا اندازہ نہیں تھا. دن میں موسم خوشگوار ہوا تھا, پر رات 8 بجے کے بعد جو بادل برسے تو پھر برستے ہی گئے. کراچی کا کوئی علاقہ نہیں جہاں موسلادھار بارش نہ ہوئی ہو. محکمہ موسمیات کے اعداد و شمار پر نظر ڈالیں تو سب سے زیادہ بارش پی اے ایف بیس فیصل شارع فیصل پر 75 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی. ملیر ہالز میں 64 ملی میٹر, کماری میں 55 ملی میٹر, سرجانی میں 62 ملی میٹر, قائد آباد میں 52 ملی میٹر, اولڈ ایئرپورٹ پر 51 ملی میٹر, سعدی ٹاؤن میں 37 ملی میٹر اور نارتھ کراچی میں 34 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی. تقریباً 2 گھنٹے جاری بارش سے شہر کی بڑی چھوٹی شاہراہوں پر پانی کھڑا ہو گیا. پانی جمع ہونے سے متعدد گاڑیاں اور موٹر سائیکلیں خراب ہو گئیں, جس سے شہریوں کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑا. برگ روڈ پر قائم انڈر پاس میں پانی بھر گیا, جس سے ٹریفک کی روانی شدید متاثر ہوئی. عزیز آباد سمیت کراچی کے نشیبی علاقوں میں پانی گھروں میں داخل ہو گیا. گلستان جوہر اور احمد جناح روڈ سمیت ایسے علاقے بھی تھے جہاں موٹر سائیکلیں اور گاڑیاں پانی میں تیرتی نظر آئیں. جناح اسپتال کے گائنی وارڈ کے پچھلے حصے میں پانی داخل ہو گیا, جبکہ آئی سی یو کی تاروں میں شارٹ سرکٹ کے باعث آگ لگ گئی. سول اسپتال کے میڈیکل وارڈ نمبر 3 میں بھی بارش کا پانی آ گیا. کشمیر روڈ پر پاک چائنا پارک کی دیوار گرنے سے 2 افراد زخمی ہو گئے, جبکہ بارش کے دوران کراچی ایئرپورٹ پر رات 9 بجے سے 11 بجے تک فلائٹ آپریشن تقریباً بند رہا. محکمہ موسمیات کے مطابق بارش کا یہ سلسلہ اتوار کو بھی جاری رہنے کا امکان ہے. کراچی کے زیادہ تر علاقوں میں شدید بارش کے بعد شہر کی بیشتر سڑکیں ٹریفک کے لیے ناکارہ ہو گئی ہیں. سڑکوں پر 1 سے 1.5 فٹ تک پانی کھڑا ہے. کراچی میں بارش کے بعد شارع فیصل, طارق روڈ, ناگن چورنگی اور لیاقت آباد میں پانی جمع ہے. ریڈ زون میں وزیر اعلی ہاؤس اور گورنر ہاؤس کے قریب بھی سڑکیں پانی میں ڈوبی ہوئی ہیں. مزید تفصیل بتائیں گے جیو نیوز کے نمائندے ولید احمد. جناح اسپتال میں پانی داخل ہو گیا ہے. عزیز آباد 2 نمبر کے مقام پر گھروں میں پانی داخل ہو گیا ہے. کراچی کی جو سڑکیں ہیں وہ تالاب کا منظر پیش کر رہی ہیں. یہ منظر نامہ ہے اس وقت کراچی کا. متعدد گاڑیاں بند ہیں. جو فیملیز ہیں وہ ایک طرف کھڑی ہو گئی ہیں اور اس انتظار میں ہے کہ شاید کوئی میکینک مل جائے یا پھر کسی طرح سے گاڑی اسٹارٹ ہو, موٹر سائیکل اسٹارٹ ہو تو وہ اپنی منزل تک پہنچ سکے. اس وقت میں آپ کو رپورٹ کر رہا ہوں شاہین کمپلیکس سے. میرے ایک طرف آئی اے چندری گڑھ روڈ ہے, دوسری جانب سندھ اسمبلی ہے, لیکن اس وقت
CM हाउस की जो सड़क है जिसको डॉक्टर जियाउद्दीन रोड कहा जाता है, इसके क्या मनाजिर है ये कैमरामैन अदनान अली आपको दिखा रहे हैं। न सिर्फ ये कि बहुत ज्यादा पानी है, गाड़ियां बंद हैं, लोग परेशान हैं, बल्दियाती हुकूमत, बल्दियाती मशीनरी नजर नहीं आती, जो सिक्योरिटी है, ट्रैफिक पुलिस है जो ट्रैफिक को रवा रख सके वो नजर नहीं आती। चाहे टावर का मुकाम हो या फिर आप जियाउद्दीन रोड की बात कीजिए, यहाँ से थोड़ा सा आगे आप जाए तो गवर्नर हाउस आता है, वहां पर भी काफी ज्यादा पानी नजर आता है। लोग काफी ज्यादा परेशान हैं और वो इस बात के ऊपर गुस्सा भी कर रहे हैं, इस बात पर नाला भी है कि किसी तरह की कोई सरकारी मशीनरी यहाँ पर नहीं है। और इसी तरह कराची के जो दीगर मुकामात हैं वहां पर भी यही सूरत हाल है, चाहे डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल हो, जिला मलीर हो, वहां पर भी काफी ज्यादा बारिश हुई है, सड़कों पर पानी है, अवाम परेशान है और शहरी यही कह रहे हैं कि 2 घंटे बारिश हुई है और उसके बाद फिर शहर का नक्शा बिगड़ गया है। अगर ये बारिश ज्यादा होती है तो फिर क्या होगा, जो लोग परेशान हैं उनकी दादरसी हो सके और ये जो पानी है इसकी निकासी मुमकिन हो सके। जी, और कराची में तूफानी बारिश के नतीजे में परवाजों का शेड्यूल भी मुतासर हुआ है। तफसीलात जानते हैं जीएनएस के नुमाइंदे तारिक अबुल हसन से। तारिक, क्या तफसीलात हैं? जो परवाजों का शेड्यूल मुतासर हुआ था वापस नॉर्मल हुआ है? जी, कृषि आने वाली 1 दर्जन से ज्यादा परवाजें मुख्तलिफ डाइवर्ट करना पड़ी है क्योंकि कराची में जो शदीद बारिश और अचानक मौसम की खराबी हुई थी। तकरीबन 9 बजे से 11 बजे तक फ्लाइट ऑपरेशन जो है वो डिस्टर्ब रहा है और सीए फ्लाइट इंक्वायरी का ये कहना है कि अब फ्लाइट ऑपरेशन जो है वो नॉर्मल हो गया है, लेकिन दूसरी तरफ मुश्किल ये है कि बहुत बुरी तरह ट्रैफिक जाम है शहर फैसल पर, जो कि एयरपोर्ट आने वाला सबसे अहम रास्ता है। उसकी वजह से मुसाफिरों को बहुत ज्यादा मुश्किल है एयरपोर्ट पहुंचने में और इस बात का खदशा है कि कई मुसाफिरों की फ्लाइटें छूट जाएंगी। इस वक्त जिस रास्ते से एयरपोर्ट पहुंचा जा सकता है वो गुलिस्तान जौहर का रास्ता है और गुलिस्तान जौहर, पहलवान कोट और हबीब यूनिवर्सिटी के साथ जो रास्ता एयरपोर्ट तक पहुंचता है वहां से आने वाले मुसाफिर तो एयरपोर्ट पहुंच रहे हैं, लेकिन जो लोग शहर फैसल का रास्ता जिन्होंने इख्तियार किया था वो गुज़िश्ता 3 घंटे से। बहुत शुक्रिया, आपने हमें तफसीलात से आगाह किया। इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं मेयर कराची मुर्तजा वहाब साहब। मुर्तजा वहाब साहब, बारिश की प्रेडिक्शन थी, क्या प्रिकॉशनरी मेजर्स लिए गए थे, क्या इंतजाम कर रहे हैं अब आप? जी, तकरीबन कोई आधे पौन घंटे के टाइम स्पैन में तकरीबन कोई 75 से 80 मिलीमीटर बारिश हुई है। एक मेजर बर्स्ट आया जो कि अब बारिश रुकने के बाद तमाम रिलीफ का काम स्टार्ट हो चुका है। तमाम अमला, चाहे वो केएमसी का हो, वाटर बोर्ड का हो, सॉलिड वेस्ट का हो, वो इस वक्त ग्राउंड पर मौजूद है। हमें कुछ जगहों पर दिक्कत का सामना इसलिए करना पड़ रहा है कि ट्रैफिक कंजेशन बड़ी सिवियर हुई है। जैसे मैं अभी सुन रहा था आपके रिपोर्टर जो बात कर रहे थे कि शारे फैसल में नर्सरी के मकाम पर और टीपू सुल्तान रोड के मकाम पर काफी प्रॉब्लम है, बट बाहर कैफ टीम ग्राउंड पर मौजूद है, काम कर रही है और इंशाअल्लाह कोशिश है कि जल्द से जल्द काम को मुकम्मल कर लिया जाए। मैं खुद इस वक्त ग्राउंड पर मौजूद हूँ, शहर के मुख्तलिफ इलाकों में मौजूद हूँ। अभी लकी स्टार के मकाम पर मैं हूँ और सिचुएशन जल्द इंशाअल्लाह अंडर कंट्रोल आ जाएगी। नाले जो हैं वो सही परफॉर्म कर रहे हैं। कुछ जगहों पे हमें पावर ब्रेकडाउन का सामना करना पड़ा जिसकी वजह से हमारा जो पंपिंग स्टेशन थे वो रुक गए, लेकिन अब उस चीज को भी कंट्रोल कर लिया गया है। जहाँ जहाँ बिजली नहीं आई है वहाँ पर बैकअप जनरेटर काम कर रहे हैं और बाकी जगहों को रिस्टोर कर लिया गया है। तो इंशाल्लाह वी आर ऑल ऑन ग्राउंड अवेलेबल एंड वी आर ट्राइंग आवर बेस्ट टू एड्रेस द सिचुएशन। ठीक है, किन इलाकों का अब तक आपने दौरा किया है मुर्तजा साहब? मैं अभी ओल्ड सिटी एरिया, माई कोलाची रोड, PIDC पर बैठ के सिचुएशन को मॉनिटर कर रहा था क्योंकि जो मेजर आर्टरी थी शहर की वो चौक थी, अब वो खुलना शुरू हो गई है। इस वक्त मैं खुद लकी स्टार के मकाम पर मौजूद हूँ। जियो न्यूज हाफ आवर्ली क्लॉक इज ब्रॉट टू यू बाय पाकिस्तान को ये जिद्दी दाग निकाले पर इनके सॉफ्ट पर रखे कपड़े नर्म मुलायम। सॉफ्ट सर्फ एक्सेल, दागों पर सख्त, कपड़ों पर नर्म।